बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम नूरे आगही के साथ क़ारी ज़फ़रुल क़ादरी आपकी ख़िदमत में हाज़िर हैं। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो शुक्र इलाही है। हम अपने माशरे में देखते हैं कि अल्लाह करीम ने हमें बहुत सारी नेमतों से नवाज़ा है, बहुत सारे इनामात से इकरामात से नवाज़ा है, लेकिन हम शुक्र जैसी नेमत से नाबलद हैं। और हर बंदा ये सोचता है कि शायद मुझ पे बहुत बड़ा कोई इनाम और इकराम हो तब ही मैं शुक्र अदा करूं। हालांकि हुजूर अलैहिस्सलाम का इरशाद पाक है कि जब बंदा पानी पीता है तो पानी पीने के बाद भी उसको रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए। हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत के हवाले से अगर हम शुक्र को देखें और इस एस्पेक्ट से अगर हम शुक्र को जानना चाहें तो हुजूर अलैहिस्सलाम की बहुत प्यारी जोजा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ गुज़ार हुई कि या रसूल अल्लाह, ये क़ियामुल लैल, ये रातों को जागना, इतना लंबा क़ियाम किस वजह से है? हालांकि रब्बुल आलमीन ने आपकी वजह से आपके अगलों और पिछलों के गुनाहों को माफ़ फरमा दिया है। तो हुजूर ने फरमाया, आयशा, ये इस वजह से है कि मैं अल्लाह की बारगाह में एक शुक्रगुजार बंदा बनना चाहता हूँ। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मरवी हैं कि हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह करीम इस बात से भी राज़ी हो जाता है और इस बात से भी खुश हो जाता है कि जब बंदा खाना खाकर या पानी पीकर रब्बिल आलमीन का शुक्र अदा करता है। आज हम देखते हैं कि हमारे माशरे में खाना भी खाया जाता है, अच्छे अच्छे खाने तनावुल किए जाते हैं, लेकिन उसके बाद हम भूल जाते हैं कि वो कौन है जिसने हमें इन नेमतों से नवाजा, वो कौन है जिसने हमें इतना अच्छा खाना खिलाया। हमारे ही माशरे में ऐसे लोग भी हैं जो इन खानों से महरूम हैं, इन अच्छी खुराकों से महरूम हैं, और वो इन खुराक और इन खानों के लिए तरसते हैं, लेकिन वो रब जिसने हमें ये खाना खिलाया, एटलीस्ट हमें खाना खाने के बाद उस ज़ाते पाक का, उस मुकद्दस ज़ात का शुक्रिया अदा ज़रूर करना चाहिए, जबकि वो रब्बुल आलमीन हमारे शुक्र करने से राज़ी भी हो जाता है और मसरूर भी होता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हैं कि हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खाना खाने के बाद शुक्र करने वाला दर्जे में सब्र करने वाले रोज़ादार की तरह है। हुजूर अलैहिस्सलाम की रहमत देखें और रब्बुल आलमीन की हुजूर के सदक़े से हम पे रहमत देखें कि हम कितना छोटा सा अमल करते हैं और हमें उस पर कितना बड़ा अजर व सवाब अता फरमाया जाता है। यानी एक बंदा रोज़ादार नहीं है, उसने रोज़ा नहीं रखा, वो आम खाना खाता है, अपनी रूटीन के साथ खाना खाता है, और खाना खाने के बाद सिर्फ वो शुक्र अदा करता है, तो उसके सिर्फ शुक्र अदा करने की वजह से रब्बुल आलमीन उसको साबिर रोज़ादार का अजर अता फरमाता है। और एक है रोज़ादार और एक है साबिर रोज़ादार। साबिर रोज़ादार वो है जो रोज़ा तो रखता है लेकिन ये नहीं कहता कि मुझे रोज़ा लग रहा है या मुझे रोज़े की वजह से तकलीफ़ हो रही है। वो रोज़ा भी रखता है और रोज़े में सब्र का दामन भी अपने हाथों से नहीं छोड़ता। यानी रब्बुल आलमीन दो चीज़ों का अजर व सवाब अता फरमाता है, एक रोज़े का और दूसरा सब्र का। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं कि हुजूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दो खसलतें, जो दो आदतें ऐसी हैं कि जिस बंदे में हों अल्लाह ताला उसे साबिर भी लिख देता है और उसे शाकिर भी लिख देता है। यानी रब्बिल आलमीन उसे सब्र करने वाला भी लिखता है और शुक्र करने वाला भी लिख देता है। और ना हो, और ये दो खसलतें अगर ना हों तो रब्बिल आलमीन ना उसे साबिर लिखता है और ना शाकिर लिखता है। हुजूर अलैहिस्सलाम का इरशाद है, खसलतान मन कानता फीही कतबहुल्लाहु शाकिरन साबिरा। और वो दो खसलतें कौन सी हैं कि रब्बुल आलमीन की बारगाह में शुक्र किया जाए, और उसकी बारगाह में जब बंदा शुक्र करता है और सब्र करता है तो रब्बुल आलमीन शाकिर और साबिर का अल्लाह तबारक व तआला उसको अजर व सवाब अता फरमा देता है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर के बहुत प्यारे सहाबी हैं और बहुत सी रवायात आपसे मरवी हैं। आप फरमाते हैं कि मेरे आका करीम रऊफ़ रहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन ला यशकुरुन्नास ला यशकुरुल्लाह, जो आदमी लोगों का शुक्र अदा नहीं करता, लोगों का शुक्रिया नहीं अदा करता, लोगों का थैंकफुल नहीं होता, वो अल्लाह का शुक्र कैसे अदा कर सकता है? तो इससे एक चीज़ सामने आती है, एक और एस्पेक्ट हमारे सामने आता है
کہ ہماری روزمرہ زندگی میں بہت سارے ہمارے ایسے معاملات ہوتے ہیں جن میں دوسرے لوگ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں، لیکن ہم ان کا سم ٹائم شکریہ ادا نہیں کرتے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر اس بندے کا شکریہ ادا کریں اور اس کے شکر گزار ہوں جو ہمارے ساتھ نیکی کرتا ہے، ہمارے ساتھ تعاون کرتا ہے اور ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ جب کسی بندے کو کوئی چیز دی جائے، کسی پہ کوئی احسان کیا جائے، تو اس کو چاہیے کہ استطاعت ہو تو اس کا بدلہ اتارے. یعنی کوئی بندہ کسی کو کوئی چیز دیتا ہے، کوئی تحفہ پیش کرتا ہے، کوئی اس کی ہیلپ کرتا ہے، تو بندہ جب اس قابل ہو جاتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اسی طرح ایز اٹ از اس کا شکریہ ادا کرے، اس کو بھی تحفے میں کوئی ایسی چیز پیش کرے. اگر ایسی سچویشن ہے کہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس کو کوئی تحفے میں کوئی چیز پیش نہیں کر سکتا، تو اس کو چاہیے کہ اس کی تعریف کرے. اور تعریف کرنے کا جو بہترین انداز ہے وہ یہ ہے کہ بندہ اس کا شکریہ ادا کرے اور اس کو کہے کہ آپ کا بہت شکریہ، آپ بہت اچھے ہیں کہ آپ نے میرے ساتھ حسن معاملہ فرمایا. حضور کے پاس جب کوئی مسرت افزا خبر آتی، جب بھی کوئی خوشی کی خبر، جب بھی کوئی حضور کی بارگاہ میں گڈ نیوز آتی، تو حضور رحمت عالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم شکر کی غرض سے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں. آج ہمیں دیکھنا ہوگا کہ رب العالمین ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازتا ہے، کتنے انعامات سے، اکرامات سے نوازتا ہے، لیکن ہم اس رب العالمین کو فراموش کر کے بیٹھے ہیں. ہمیں یہ تک احساس نہیں ہوتا کہ وہ کون ہے جو ہم پہ پے در پہ اپنی رحمتوں کے دروازے کھولے ہوئے ہیں، وہ کون ہے جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں خوشحالیاں ہیں، وہ کون ہے جو ہمیں نعمتوں سے نواز رہا ہے. اور اکثر ہم اس رب العالمین کو بھلا کے بیٹھے ہوتے ہیں اور نعمتیں تو اس کی کھاتے ہیں، اس کے انعامات اور اکرامات سے مستفید ہوتے ہیں، لیکن اس کا شکر ادا نہیں کرتے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک صحابی ابن عابد کو فرمایا کہ جانتے ہو کہ کھانے کا حق کیا ہے؟ جب کوئی بندہ کھانا کھاتا ہے تو کھانے کا حق کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ ارشاد فرمائیں. تو فرمایا کہ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھو، اور پڑھو کہ اللہم بارک لنا فی ما رزقتنا. اور پھر فرمایا کہ جانتے ہو کہ شکر کرنے سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا کہ آپ ارشاد فرمائیں. تو فرمایا مولا کائنات علیہ السلام نے کہ اس طرح کہا کرو، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا، کہ سب تعریفیں ہیں اس رب کے لیے جس نے ہمیں کھلایا اور پلایا. اور یہ بھی شکر کی ایک تعریف ہے، شکر کا ایک پہلو ہے کہ جب ہم اللہ رب العالمین کوئی ہمیں نعمت عطا فرماتا ہے، کھانا کھلاتا ہے، پانی پلاتا ہے، تو ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس کا شکر ادا کرتے ہیں. قیامت والے دن بروز محشر رب العالمین اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو جب تاج شفاعت آپ کے سر اقدس پر سجائے گا، تو حضور کی بارگاہ کے، حضور کی امت کے وہ لوگ جو حضور کی امتی ہیں، رب العالمین ان سے ارشاد فرمائے گا کہ حمد کرنے والے کہاں ہیں، حامدین کہاں ہیں. تو اس وقت ایک اسپیشل گروپ، اسپیسیفک پیپل کھڑے ہوں گے، کچھ لوگ کھڑے ہوں گے. رب العالمین ملائکہ سے ارشاد فرمائے گا کہ انہیں ان کا مخصوص جھنڈا دے دو. تو ملائکہ اس گروہ کو ایک جھنڈا عطا فرمائیں گے، ایک علم عطا فرمائیں گے، تو وہ ان کی پہچان ہوگا. جب وہ لوگ اس جھنڈے کو لے کے کھڑے ہوں گے تو رب العالمین فرمائے گا کہ اے گروہ حامدین، جنت میں داخل ہو جاؤ. تو اس وقت اللہ کی بارگاہ میں انبیاء کرام یہ سوال کریں گے کہ یا رب العالمین، یہ کون لوگ ہیں جن کو تو نے جنت میں داخلہ عطا فرمایا، اتنا اعزاز عطا فرمایا، اتنا پروٹوکول عطا فرمایا؟ تو رب العالمین ارشاد فرمائے گا کہ یہ حامدین ہیں، میری حمد کرنے والے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں میرا شکر ادا کیا. جو بھی میں نے نعمت عطا کی، اس نعمت پہ میرے شکر گزار ہوئے، اس نعمت پہ میری حمد کی، تو آج میں نے ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمایا ہے. ہمیں دیکھنا ہوگا کہ آج رب العالمین کی ہم پہ کتنے نعمتیں ہیں، کتنے احسانات ہیں،
اگر ہم ان کو گننا چاہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر ہم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں تو وہ کاؤنٹیبل نہیں ہے، ہم گن نہیں سکتے، لیکن ہم دن میں کتنی مرتبہ اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور ایک صوفی بزرگ نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب ایک بندہ سانس لیتا ہے تو ایک مرتبہ سانس لینے پہ دو دفعہ شکر اس پہ واجب ہو جاتا ہے، ایک دفعہ وہ سانس کھینچتا ہے اس پہ اور ایک دفعہ سانس دوبارہ جو خارج کرتا ہے اس پہ۔ تو اتنی چھوٹی سی بات پہ بھی اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنا چاہیے، چہ جائے کہ رب العالمین ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازتا ہے۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔